21 दिसंबर को होने वाला जी जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान के इजलास का एजेंडा जारी कर दिया गया है और उसमें सुप्रीम कोर्ट आईनी बेंच की मुद्दत में तोसी एजेंडे का हिस्सा है और सुप्रीम कोर्ट आईनी बेंच की मुद्दत 4 जनवरी 2025 को खत्म हो रही है। जाहिर है इसमें एक्सटेंशन का सवाल है, उसको एक्सटेंड किया जाएगा और इसको मजीद आगे तक ले जाने की कोशिश की जाएगी, लेकिन देखना है कि क्या सूरत हाल बनती है कि दोबारा से नया आईनी बेंच जो है इसको कंटिन्यू रखा जाएगा या फिलहाल इसको बंद कर दिया जाएगा। इस पे लेकिन कुछ इम्पोर्टेंट मुकदमात हैं जिसकी वजह से कहा जा रहा है कि बहुत सारे सरकारी मुकदमात, सरकारी फैसले लेने हैं अभी इस गैर आईनी बेंच से। तो देखते हैं कि क्या सूरत बनती है। उसकी रीज़न ये है कि वकला बिरादरी में ख़ास तौर पे और वकला तंजीमों में अब ये जोर पकड़ता जा रहा है मुतालबा कि आप फिल फॉर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान फुल कोर्ट पेटिशंस को सुने और पेटिशंस दायर की गई हैं। सुप्रीम कोर्ट बार के साबिक 8 सदूर हैं जी, 8 सदूर उन्होंने पेटिशंस फाइल की हैं और उन्होंने एक खत भी लिखा है और इसमें कौन कौन शामिल हैं ये मैं आपको बता देता हूं। उसमें सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के साबिक सदर आबिद जुबैरी साहब, मुनीर मलिक साहब, किसी तारफ के मोहताज नहीं, आबद हसन मिंटो साहब जो बाबा आदम है जी और हामिद खान साहब और काजी मोहम्मद अनवर साहब, अली अहमद कुर्द साहब, अमानुल्लाह कंदानी साहब, अकरम शेख साहब। और ये सिंध से भी इनका ताल्लुक है, पंजाब से भी ताल्लुक है, खैबर पख्तूनख्वा से भी ताल्लुक है और इनका ताल्लुक बलूचिस्तान से भी है, यानी कि चारों सूबों के और इस्लामाबाद के से ताल्लुक रखने वाले नामवर वकला, ये वकला की क़यादत है, इन्होंने एक खत भी लिखा है और पेटिशन भी फाइल कर दी है और 8 सदूर ने 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ और उन्होंने कहा है कि इसको फिल फॉर सुना जाए और इस 26वीं आईनी तरमीम जो है गैर आईनी तरमीम, इसको मुअत्तल किया जाए। इसके नतीजे में कोई भी फैसला नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर कल को ये मुअत्तल होती है तो ये सेट असाइड होती है, सुप्रीम कोर्ट का फुल बेंच अगर इसके खिलाफ फैसला देता है तो इसके नतीजे में जो फैसले आएंगे उनका क्या बनेगा। ये दरखास्त सरदार लतीफ़ खोसा और बैरिस्टर सलाहुद्दीन के जरिए दायर की गई है। ये बड़ी इंपॉर्टेंट है जी और ये बहुत इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट इस्लामाबाद में हो रही है, क्योंकि अभी तक ना ही आला अदलिया और ना ही वकला तंजीमें जो हैं, जो सही वकला तंजीमें हैं उनकी बात कर रहा हूँ, जो सरकारी वकला हैं उनकी नहीं, क्योंकि सरकारी वकला जो हैं वो पाकिस्तान बार काउंसिल के जो लोग हैं वो सरकारी वकला कहलाते हैं, क्योंकि उनका जो चीफ है वो अटॉर्नी जनरल होता है। लिहाजा जो सही मानों में वकला तंजीमें उन्होंने ये मामला चैलेंज किया है। तो देखते हैं कि इसका नतीजा क्या निकलेगा और पब्लिक प्रेशर भी बढ़ता जा रहा है, ये बात ध्यान में रखिएगा। अगली खबर है जी, इस्लामाबाद के 3 हलके हैं और तीनों हलके फॉर्म 47 वाले हैं। मुस्लिम लीग नवाज के उम्मीदवारों को फॉर्म 47 दिया गया है, तीनों हारे हुए हैं पक्के ठक्के और इसमें कोई शक शुबा नहीं है, लेकिन उनको बचाने की मुसलसल कोशिशें की जा रही हैं। जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब इलेक्शन ट्रिब्यूनल के रुकन नामजद हुए थे, बल्कि उनकी अपॉइंटमेंट हुई थी, तकर्री हुई थी। उन्होंने फॉर्म 45 का रिकॉर्ड मांगा था तीनों उम्मीदवारों से। मुस्लिम लीग नवाज के जो तीनों उम्मीदवार हैं, जो कि हकीकत में वो हारे हुए हैं, तीनों कौमी असम्बली के अरकान हैं, उनमें अंजुम अकील साहब हैं, डॉक्टर तारिक फजल हैं और तीसरे भी हैं जी, 3 हैं लोग, तो तीनों हारे हुए हैं। तो उनसे जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब ने रिकॉर्ड मांग लिया था। उसके बाद फिर उनके खिलाफ एक बयानिया बनाने की कोशिश की गई, प्रोपेगेट किया गया, प्रोपेगेंडा किया गया, जाली डिग्री का वो मामला भी ख़त्म हो चुका है और फिर एक और काम किया गया। अब उनसे केस लेकर इलेक्शन कमीशन ने ये हरकत फरमाई है, चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने। उन्होंने क्या किया है कि एक रिटायर्ड जज के हवाले कर दिया है, जो उन्हीं का तकर्रर करता है, जस्टिस शकूर पराचा साहब को उनके हवाले कर दिया जी सारा मामला। तो अभी उसके खिलाफ सबसे पहले बैरिस्टर शुएब गए, उन्होंने रजू किया इस्लामाबाद हाई कोर्ट से, उनको स्टे ऑर्डर मिल चुका है। लिहाजा इलेक्शन जस्टिस शकूर पराचा साहब को किसी भी तरह से इस मामले में काम करने से रोक दिया गया है। अब अली बुखारी साहब भी चले गए हैं और आमिर मुगल साहब भी चले गए हैं। तो तीनों उम्मीदवार जो हैं उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रजू कर लिया है। शुएब शाहीन साहब को स्टे मिल चुका है और बाकी 2 को भी उम्मीद है कि मिल जाएगा और चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब भी हैं और उन्होंने ये सुनना है। इस तरीके से
یہ معاملہ آگے بڑھ رہا ہے، کیونکہ پلان یہ تھا کہ کسی بھی طریقے سے تینوں جو ہارے ہوئے امیدوار ہیں ان کو جو تینوں ہارے ہوئے ہیں ان کو مستقل مہر لگا کے مستقل سیٹیں نون لیگ کے حوالے کر دی جائیں، لیکن ایسا فی الحال نہیں ہو پا رہا۔ اگلی خبر جو ہے جی وہ ہے آپ مولانا فضل الرحمان صاحب کی، کیونکہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے ذرا دھمکیاں شمکیاں دی تھیں، اور اس کے بعد ان کا جو مدارس رجسٹریشن ایکٹ ہے اس کو گزٹ نوٹیفیکیشن جاری نہیں کیا جا رہا، اور مولانا کہتے ہیں جب قومی اسمبلی سینٹ نے پاس کر دیا ہے، صدر کے پاس ہو چکا اور صدر نے ایک اعتراض لگایا، وہ اعتراض بھی دور ہو چکا، اب کوئی آپشن نہیں ہے، اب گزٹ نوٹیفیکیشن جاری کیا جائے۔ اسپیکر قومی اسمبلی بھی یہی بات کہتے ہیں کہ وہ بن چکا ہے۔ تو مولانا فضل الرحمان صاحب نے کل ملاقات کی وزیر اعظم شہباز شریف صاحب اور مولانا غفور حیدری صاحب، سینٹ کامران مرتضیٰ، راجہ پرویز اشرف اور قمر زمان قاہرہ صاحب بھی موجود تھے، اور اسپیکر ایاز صادق صاحب، وزیر خارجہ اسحاق ڈار صاحب اور وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ صاحب، عطاء اللہ تارڑ اور وزیر اعظم کے مشیر برائے سیاسی امور رانا ثناء اللہ صاحب، اٹارنی جنرل صاحب بھی اس میں موجود تھے، اور اس میں انہوں نے اپنا پوائنٹ آف ویو پیش کیا ہے، اور اطلاع یہ ہے کہ کچھ یقین دہانیاں کروائی ہیں اور بیچ بچاؤ کر کے کوئی نہ کوئی راستہ نکالنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور مولانا فضل الرحمان صاحب نے یہ کہا ہے کہ اس معاملے کو ہم اچھے طریقے سے حل کر لیں گے۔ تو دیکھنا ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کا معاملہ حل ہوتا ہے یا پھر ان کو ٹرک کی بتی کے پیچھے لگایا گیا ہے، کیونکہ مولانا فضل الرحمان صاحب اس وقت 2-3 کشتیوں کے سوار ہیں، اور وہ کھل کر اپوزیشن بھی نہیں کر رہے، اپوزیشن اتحاد کا حصہ بھی نہیں بن رہے، اور 26ویں آئینی ترمیم پہ بھی انہوں نے ووٹ دیا تھا، جو کہ انتہائی زیادتی کی بات ہے، اور مذاکرات کرتے رہے پی ٹی آئی کے ساتھ، لیکن اینڈ ٹائم پہ آ کے انہوں نے ووٹ دے دیا، اور یہ ایک بہت بڑی فیور تھی جو کہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے کی، جبکہ اس 26ویں آئینی ترمیم کو، جو کہ غیر آئینی ترمیم ہے، اگر مولانا فضل الرحمان صاحب ووٹ نہ دیتے تو آج یہ سچویشن نہ ہوتی۔ بہرحال مولانا فضل الرحمان صاحب کا ابھی تک جو ہے وہ پولیٹیکل رول جو ہے وہ ڈاواڈول ہی ہے، اسی لیے پی ٹی آئی کے ساتھ بھی ان کے معاملات بہت آگے نہیں جا رہے۔ تو بہرحال دیکھتے ہیں کہ آگے ہوتا ہے کیا۔ اس کے ساتھ ساتھ جی ایک آپ کو میں سنوانا چاہ رہا ہوں کہ جو ہماری فوجی قیادت ہے، اب جو نوجوان طبقہ ہے، خاص طور پہ یونیورسٹیز کے کالج کے اسٹوڈنٹس ہیں، وہ اب سوال کرتے ہیں اور سوالات بھی کرتے ہیں اور جو جواب بھی مانگتے ہیں۔ اسی طریقے سے کور کمانڈر کوئٹہ، انہوں نے بھی، ان کا انٹریکشن ہوا طلبہ و طالبات سے، تو وہاں پہ بھی سخت ترین سوالات کیے گئے، اور طلبہ نے پوچھا کہ جناب یہ نیریٹو کا کیا چکر ہے، اور سوشل میڈیا پہ آپ نے بین لگایا ہوا ہے، ڈیجیٹل میڈیا کو آپ کنٹرول کر رہے ہیں، تو یہ کام آپ کا ہے نہیں۔ تو کیا جواب دیا جناب لیفٹیننٹ جنرل کور کمانڈر نے؟ میں آپ کو وہ سنواتا ہوں تاکہ آپ کو خود براہ راست ہی سن لیں تو زیادہ بہتر آپ کو اندازہ ہو سکے گا کہ انہوں نے کیا کہا۔ خیالات بھی جو ہے اس کے اوپر یہ نہ کہیں کہ فوج خیالات کی پابندی کر دے، دنیا کی ایسی کوئی فوج نہیں ہے جو کسی کے خیالات کے اوپر پابندی کر لے۔ What is to be done is کہ وہ ایک نیریٹو ہے، جو اینٹی اسٹیٹ نیریٹو ہے، وہ آئین پاکستان کی شک نمبر 13 اور 16 کے حساب سے، تو اس کو بند کرنا جو ہے وہ ایک پاکستان کے آئین کے حساب سے ٹھیک ہے۔ باقی جو چیزیں ہیں ہر ایک کو اپنی رائے، اظہار رائے کا حق حاصل ہے۔ ہم اس ہال میں اگر 300 لوگ اس وقت بیٹھے ہیں، ہم سب کے مختلف چیزوں کے متعلق مختلف سوچ ہے، لیکن میری ذاتی رائے میں انلیس کوئی بہت زیادہ وائلنس کی طرف چلے جائے، وہ ہر سوچ ٹھیک ہے، ہر سوچ کی اپنی اہمیت ہے۔ ہم کیا سوچتے ہیں اس کا دار و مدار ہماری پرورش پہ اور ہم جو اللہ پاک نے ہماری فطرت بنائی ہے اس کے اوپر ہے۔ سو یس، وہ نیریٹیوز جو اسٹیٹ کے خلاف ہے وہ ان پبلک آپ نہیں کہہ سکتے۔ تو یہ نیریٹیوز کی جو آپ نے کہا نا کہ فوج اس کو روکتی کیوں نہیں ہے، فوج کا کام نہیں ہے، لیکن جس کا کام ہے، جو اتھارٹیز ہیں ہماری، جو پی ٹی اے اور یہ جو ہے، they are supposed to stop it۔ اب انہوں نے زیادہ تگ و دو کر کے بہتر سسٹمز لگانے شروع کیے ہیں۔ میں اور آپ ایکسپیرینس کر رہے ہیں کہ انٹرنیٹ کچھ سلو ہوا ہے ان تمام ممالک میں بھی، یہ چیز ایسے ہی ہے۔ سو اسٹیٹ آہستہ آہستہ اٹ از ریئلائزنگ کہ اپنے فزیکل بارڈرز کو بھی ہم نے درست کرنا ہے، اپنے ڈیجیٹل بارڈرز کو بھی درست کرنا ہے،
اور میرے خیال میں جب ہم اپنے سائبر سیکیورٹی پہ اور ڈیجیٹل بارڈرز پر آ جائیں گے تو یہ جو نیریٹیوز کی آپ نے بات کی ہے وہ ان کے اوپر ایک خود بخود چیک لگ جائے گا. یہ تھے آپ نے گفتگو سن لی. تو بات یہ ہے جی کہ پہلے تو ہمارے جو زمینی بارڈرز ہیں ان کا دفاع بہت ضروری ہے، اور آئے روز پاک ایران بارڈر ہو، پاک افغان بارڈر ہو، پاک انڈیا بارڈر ہو، وہ ہماری سرحدات جو ہیں وہ غیر محفوظ ہیں، اور اصل سرحدات وہی ہیں. باقی یہ جو سارا کام ہے نا، یہ سولین کا کام ہے، سول گورنمنٹ کا کام ہے، وہ جانے اور ان کا جانے کام. اور پھر اس کے بعد آگے سول سوسائٹی آتی ہے، اور گورنمنٹس ہوتی ہیں، پارلیمان ہوتا ہے، ان کو قانون سازی. یہ جو فزیکلی ہماری اسٹیبلشمنٹ جو ہے، یہ فزیکلی ملٹری لیڈرشپ اس میں جب انوالو ہوتی ہے تو پھر طاقت کا استعمال ہوتا ہے، طاقت کے ذریعے پھر کچلنے کی کوشش کی جاتی ہے. تو جب یہ ہوتا ہے تو پھر بگاڑ پیدا ہوتا ہے. اور اسی وجہ سے اب جہاں بھی اس وقت جاتی ہے فوجی قیادت، وہاں پہ طلبہ و طالبات سوال کرتے ہیں، اور طلبہ و طالبات کے سوالوں کے جوابات دینے چاہیے اور ان کو مطمئن کرنا چاہیے، کیونکہ انٹرنیٹ کی ابھی خود تسلیم کر رہے ہیں کہ انٹرنیٹ کی جو ہے سپیڈ وہ سست کی گئی ہے. تو انٹرنیٹ کی سپیڈ سست کرنے سے پاکستان کی معیشت کو کتنا زیادہ نقصان پہنچا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو مزید زیادہ نقصان ہوا ہے ان نوجوانوں کا جو کہ گھر بیٹھے پاکستان کی معیشت کا ایک اہم جز تھے اور اپنا روزگار بھی کما رہے تھے، زر مبادلہ بھی لا رہے تھے، ان کا سارے کا سارا ستیہ ناش ہو گیا ہے. اور جو بڑی آئی ٹی کمپنیز ہیں وہ ساری کی ساری باہر شفٹ ہو چکی ہیں.